बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपको बकमाली उर्दू चैनल पर खुश आमदीद। स्टूडेंट्स, आज हम रुदात नवीसी में 2 और रुदातें पढ़ेंगे। इससे पहले मैंने रुदात के बारे में जो वीडियो बनाई थी उसमें आपको रुदात नवीसी के जो है वो लुग़वी मानी और इसके अलावा इसके इस्तिलाही मानी, इसके अलावा तीसरे नंबर पर रुदात की तारीफ़, चौथे पर रुदात की इक़साम, पाँचवें पर रुदात नवीसी के उसूल जो यहाँ पर ये सब दिए गए हैं, ये सब पढ़ाए थे आपको। यही तरतीब अच्छी तरह से आपने याद करनी है। आज इसकी दोहराई हम नहीं करेंगे, आप पहले वाली वीडियो में देख लीजिएगा, उसमें मैंने आपको अच्छी तरह से समझा कर ये करवा दिया है। और उसमें हमने जो है वो रुदात नंबर 1 यौम इक़बाल पढ़ी थी मिसाल में, ठीक है। तो आज हम रुदात नंबर 2 यौम कायद-ए-आज़म पढ़ेंगे और ये सारे मैं आपको वो टॉपिक पढ़ा रही हूँ जो कि फेडरल बोर्ड के पेपर में मोस्ट रिपीटेड हैं, यानी कि बार बार आ चुके हैं। तो आप लोगों ने बहुत अच्छी तरह से इन्हें पढ़ना और याद करना है। और रुदात में जितने भी जवाबी अशार यानी मुमासिल अशार, हवाला जाती अशार करवाए गए हैं वो ज़रूर आप लोग याद करिएगा। तो आज हमारे पास रुदात नंबर 2 यौम कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह की रुदात है। इसमें आपने सबसे पहले ये शेर लिखना है, पहुंचा गया जो मंजिल मकसूद तक वो मीरे कारवां था मोहम्मद अली जिना। उसके बाद आपने ये तारफ़ी पैराग्राफ लिखना है। पूरी तरतीब रुदात कैसे लिखी जाती है और इसमें इसकी क्या तरतीब होती है मैंने आपको ये पहले वीडियो में पढ़ा दिया है। बहरहाल साथ साथ फिर देख लेते हैं। यानी कि जो भी आपको उन्वान दिया गया होगा उस उन्वान के बारे में सबसे पहले आपने एक तारफ़ी पैराग्राफ ज़रूर लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह बरे सगीर के मुसलमानों के निजात दहिंदा थे। उनकी क़यादत में इस खित्ते के मुसलमान आज़ादी के नेमत से बहरावर हुए। उनका यौम पैदाइश कौमी जोश व जज्बे से मनाया जाता है। इस साल भी यहाँ से देखिए, अब ख़ास कार्रवाई जो है वो आगे ये बात बताने के बाद कार्रवाई शुरू होगी तकरीब की। तो यही असल रुदात है, लेकिन इसमें ज़रूरी है कि पहले तारफ़ी पैराग्राफ दिया जाए। इस साल भी स्कूल में 25 दिसंबर को यौम कायद मिली जज्बे से मनाया गया। इस सिलसिले में एक पुरवकार तकरीब का इंतज़ाम किया गया जिसका नुमाया पहलू सुबह 10 बजे स्कूल ऑडिटोरियम में मुनक्किद होने वाला जलसा था। आप सिंपल भी लिख सकते हैं स्कूल हॉल में या स्कूल के मैदान में, ठीक है। सिंपल भी लिख सकते हैं जिन्हें ऑडिटोरियम लिखना मुश्किल लग रहा हो। अव्वल तो हर लफ्ज़ को अच्छी तरह से देखकर 3 से 5 बार लिखा करें ताकि फिर आपको ज़ुबानी लिखना आ जाए। अपनी इमला पर बहुत तवज्जो दिया करें। जिसमें मुमताज़ दानिश्वरों को मदऊ किया गया। जी, तो अब आगे देखते हैं। और पूरी रुदात मैं पढ़ूंगी नहीं, आपको तरतीब बता रही हूँ कि किस तरह से आपने ये लाजमी जो है ना, पहले सबसे उन्वान के बारे में तारफ़ी पैराग्राफ लिखना होता है और फिर उसके बाद जो तकरीब शुरू होती है कि सुबह 10 बजे तकरीब शुरू हुई, और ये उसके बाद जो सारी तरतीब होगी कि पहले आपने बताना होगा कि स्टेज किसने संभाला था, स्टेज सेक्रेटरीज कौन थे, फिर सदारत जो पूरी तकरीब की सदारत किसने की, सदारत की फ़राइज़ किसने संभाले, तकरीब में मेहमान खुसूसी को बुलाया गया तो वो कौन थे। ये सारे इसी तरतीब से जैसे यहाँ लिखे हैं, अच्छी तरह से यहाँ से आप पढ़ लीजिए, बिल्कुल क्लियर आपको दिख रहा होगा, ठीक है। और उसके बाद फिर आपने बताना है कि तकरीब का जो आगाज़ था वो तिलावत कलाम पाक से किया गया। यहाँ पर नहीं लिखा हुआ, लेकिन आपने ये ज़रूर हर तकरीब की कार्रवाई में ये ज़रूर लिखना होगा, ठीक है। कि तकरीब का आगाज़ जो है वो तिलावत कलाम पाक से किया गया, जिसके लिए एक तालिब इल्म को बुलाया गया, जमात दाहुम के एक तालिब इल्म को बुलाया गया, ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। नाम लिखने की ज़रूरत नहीं है। और फिर जो है वो हदिया नात पेश किया गया, उसके लिए जमात नाहुम के एक तालिब इल्म को बुलाया गया। इस तरह की बातें ज़रूर लिखनी है, ठीक है। उसके बाद आप लिखेंगे कि फिर मुकर्ररीन आए, ठीक है। मुकर्ररीन ने क़याम पाकिस्तान के अगराज़ व मकासद पर रोशनी डाली और उन मकासद के हुसूल के लिए कायद की शबाना रोज़ यानी दिन रात एक करके जो उन्होंने कोशिशें की थी, मेहनत की थी, जद्दोजहद की थी, फिर उसके बारे में लिखना है। फिर उसके बाद तरतीब से आपने बताना है कि पहले मुकर्रर ने आकर कहा कि अगर मुसलमान अलग वतन हासिल ना करते, यानी अगर ये नाम लिखना भी चाहेंगे चले इस तरह से तो नो प्रॉब्लम, लेकिन बेहतर है कि नाम लिखने की ज़रूरत नहीं है। आप पहला मुकर्रर दूसरा मुकर्रर इस तरह करके भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर
آپ نے جو ہے یہ سارا پھر آگے یہ لکھتے چلے جانا. یہ بالکل آپ کو کلیئر دکھ رہا ہے. اور یہ دیکھیے یہ ترتیب ساری آپ نے یہاں پر ڈالنی ہے کہ پہلے دیکھیے کون کون سے عظیم رہنما تھے جنہوں نے بہت کوششیں کی ہیں برصغیر میں اس کی آزادی کے لیے، مسلمانوں کو آزادی دلانے کے لیے. لیکن یہ دیکھیے کہ ان کی اتنی محنت کے بعد بھی جو ہے کافی حد تک جو ہے ناکامی ہی حاصل ہوئی تھی. تو پھر کیا ہوا کہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ جو کام مندرجہ بالا قائدین نے مسلح جدوجہد کے ذریعے بھی نہیں کر سکے، سر انجام نہیں دے سکے، وہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ بغیر ہتھیار اٹھائے کر دکھایا ہے انہوں نے. ٹھیک ہے، تو یہ ایک عظیم، اس طرح سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ ایک عظیم مسلم رہنما تھے. وہ حقیقت میں قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ تھے، یعنی کہ سب سے بڑے قائد تھے. اب یہاں پہ یہ میں نے اسٹار بنایا ہے، اس کا مطلب ہے یہاں پر آپ نے یہ والا میں نے جو شعر لکھا ہے آپ نے یہاں پہ کوٹ کرنا ہے، یہاں پہ بیچ میں ایڈ کرنا ہے. یوں دی ہمیں آزادی کہ دنیا ہوئی حیران، اے قائد اعظم تیرا احسان ہے احسان. اس کے بعد پھر آپ نے یہ آگے سے لکھنا ہے اگلی لائن سے. نظریہ پاکستان ٹرسٹ کے چیئرمین اور سابق صدر رفیق تارڑ نے قیام پاکستان کے تاریخی پس منظر پہ روشنی ڈالی. اس سلسلے میں قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی انت تک جدوجہد کے مختلف پہلو بیان کیے. یہ لکھنے کے بعد یہاں پہ میں نے ایک اور شعر لکھا ہے، نقش بے معنی میں ایک رنگ حقیقت بھر دیا، نقش بے معنی میں ایک رنگ حقیقت بھر دیا، اے مرد آہن تو نے ناممکن کو ممکن کر دیا. تو یہ والا شعر چاہے یہاں لکھے یا پھر یہاں اوپر بھی یہ تھا، انہوں نے ناممکن کو ممکن کر دکھایا، تو یہاں بھی ایڈ کر سکتے ہیں کیونکہ یہاں دونوں بہت قریب قریب آ جائیں گے. تو یہ والا آپ بے شک یہاں پہ لکھ دیجئے، اس کے بعد یہ پورا پیراگراف لکھیے اور اس کے بعد یہ والا شعر لکھ دیجئے. پھر اس کے بعد جو ہے آخری پیراگراف آپ لکھیں گے. اور ہمیشہ آپ نے تقریب کا جو اختتام کرنا ہوتا ہے، یعنی اپنی رویداد کا جو اختتام کرنا ہے، اس میں تقریب کے اختتام پر جو دعوت کا اہتمام کیا جاتا ہے، لازمی جو ہے وہ محفل کے شرکا کو، مہمانوں کو جو چاہے پانی سے تواضع کی گئی، چاہے سموسوں سے تواضع کی گئی یا کھانے سے تواضع کی گئی، یہ ضرور لکھنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد آخر میں بھی یہ شعر ضرور لکھیے گا، ملی نہیں ہے ہمیں یہ عرض پاک تحفے میں، جو لاکھوں دیپ بجھے ہیں تو یہ چراغ ملا. یہ 2 بار ہیں لکھ دیا، تو یہ ایک بار ہی لکھنا ہے آپ نے، یہ کٹ کر دیجئے. اچھا، اب ایک اور بھی ہم دیکھ لیتے ہیں، پڑھوں گی نہیں میں پورا، آپ خود پڑھیے گا، کلیئر دکھا دوں گی. عید میلاد النبی کی رویداد. تو سب سے پہلے آپ نے یہ تعارفی پیراگراف لکھنا ہے. ٹھیک ہے، تعارفی پیراگراف لکھ کے یہ 2-4 لائنیں ہی لکھنی ہیں. اور اس کے بعد آپ نے بتانا ہے کہ حسب معمول اس سال بھی ہمارے اسکول میں جشن عید میلاد النبی جو شکر سے منایا گیا، صبح 10 بجے اسکول آڈیٹوریم میں. یہ اسی طرح سے آپ نے تقریب شروع ہونے کا، آغاز کا بتانا ہے. اور اس کے بعد آپ نے یہ ساری ترتیب کے نقابت کے فرائض کس نے انجام دیے، مہمان خصوصی کون تھے، صدارت کس نے کی پوری تقریب کی، اور تقریب کا جو باقاعدہ آغاز ہے وہ آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا. اور اس کے علاوہ پھر اس کے بعد آپ نے ضرور بتانا ہے کہ ہدیہ نعت کس نے پیش کیا. پھر اس کے بعد ان آیات میں یہ جو قرآن پاک کا پہلے مطلب تلاوت کا ہے تو اس کے بعد یہ ضرور لکھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے ہدیہ نعت کا بتانا ہے. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد جو ہے ہیڈ ماسٹر صاحب نے تعارفی کلمات میں رسول پاک خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ کی چند گوشوں کا ذکر کیا. حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی عظمت و رفعت کا تذکرہ کیا گیا اس میں. اس کے بعد مقابلہ حسن نعت کا آغاز ہوا. ٹھیک ہے، پھر باری باری کے پہلا جو ہے جماعت تاہم سے اس طرح ترتیب سے آپ نے بتانا ہے کہ ایک اسٹوڈنٹ، ایک طالب علم کو بلایا گیا، اس نے پھر ایک نعت پڑھی، لوح بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب، گنبد آب گینا رنگ تیرے محیط میں حباب. تو یہ نعت کا جو ہے مصرع پہلا مطلع یا پہلا شعر جو ہے یہاں دیا گیا ہے. اس کے بعد دوسرے طالب علم کو بلایا گیا، اس نے ایک اور نعت پڑھی، مدینے کا سفر ہے اور میں نم دیدہ جبھی افسردہ قدم لغزیدہ. تو یہ اچھی طرح پڑھنے آئیں گے تو آپ یاد کر سکو گے، اس لیے میں اشعار کو پڑھ دیتی ہوں، تو باقی آپ نے خود یاد کرنی ہے. بصارت کھو گئی لیکن بصیرت تو سلامت ہے، مدینہ ہم نے دیکھا ہے مگر نادیدہ. تو یہ وہی نعت جو ہے وہ چل رہی ہے ابھی، اور ساتھ ساتھ یہ آپ پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ پوری نعت کے الگ الگ اشعار کے بارے میں کیا بتایا جا رہا ہے.
ان کے ہو جاؤ تو ہر چیز تمہاری ہوگی، سارے اعزاز فضیلت والے سرکار کی نسبت سے ملا کرتے ہیں۔ کاش وہ لمحہ بھی آ جائے کہ ہم سب سے کہیں کوئے طیبہ ہے ٹھکانہ اپنا، آج کل ہم بھی مدینے میں رہا کرتے ہیں۔ اس کے بعد یہ جو ہے آخری پیراگراف آپ لکھیں گے، اور آخر میں آپ نے لازمی پھر اسی طرح کہ جو ہے آخر میں حاضرین محفل کی کھانے پینے کے مختلف لازمات سے تواضع کی گئی۔ 2 گھنٹے بعد یہ محفل اختتام پذیر ہوئی۔ تو بیٹا یہ اچھی طرح سے آپ کو بالکل کلیئر جو ہے نظر آ رہے ہوں گے، تو آپ نے بہت ہی اچھی طرح یاد کرنی ہے، اور یہ بیچ میں جتنے بھی حوالہ جاتی اشعار ہوتے ہیں ان کو ضرور آپ نے ترتیب سے ڈالنا اور اچھی طرح سے لکھنا ہے۔ چلے آج کے لیے یہ 2 رودات کافی ہے، اور کل انشاءاللہ باقی ہم پڑھیں گے۔ اللہ حافظ، اینڈ فی امان اللہ۔